बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। यूएस समिट फॉर डेमोक्रेसी का इख्तिताम हो गया है और अमेरिका ने चीन समेत कुछ और ममालिक पर पाबंदियां लगाई हैं। और इस पर चीन ने क्या कहा है, इस हवाले से आपको कुछ डिटेल्स देंगे। चीन और अमेरिका के दरमियान एग्रेशन बढ़ती जा रही है और दूसरी तरफ रूस और अमेरिका की जंग तैयार खड़ी हुई है। और आज ये एक रिपोर्ट आई है कि एक नई जंग शुरू होने वाली है और ये एक ऐसी जंग होगी कि दुनिया ने इससे पहले ऐसी जंग नहीं देखी। इस हवाले से हमारे पास बहुत सारी खबरें हैं। बाइडेन और पुतिन की मुलाकात में क्या हुआ, अमेरिका और यूरोप मिलकर क्या प्लानिंग कर रहे हैं, रूस क्या कर रहा है, कौन हमला करने वाला है, किसने जवाब में क्या करना है, ये सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। नाजरीन, चीन और रूस के खिलाफ बुलाए जाने वाले डेमोक्रेसी समिट का इख्तिताम हो चुका है। पाकिस्तान को दावतनामा भेजा गया था, पाकिस्तान ने शिरकत से इनकार कर दिया कि दुनिया को दो हिस्सों में तकसीम किया जा रहा है, एक नई कोल्ड वार छिड़ने जा रही है और पाकिस्तान इसका दोबारा से हिस्सा नहीं बनना चाहता। चीन ने अमेरिका के इस इक़दाम को अमेरिका की सबसे बड़ी गलती करार दिया था और जिस दिन जो बाइडेन ने ताइवान को इस डेमोक्रेसी समिट में शिरकत का दावतनामा भेजा था और चीन और रूस को दावतनामा नहीं भेजा, तब से लेकर अब तक चीन, रूस और अमेरिका में कशीदगी बढ़ती जा रही है। ये कशीदगी किस हद तक पहुंच चुकी है और तीसरी आलमी जंग जो दुनिया के लिए तबाही का बाइस बन सकती है, उसके बादल कितनी खतरनाक हद तक दुनिया पर मंडला रहे हैं, ये डिटेल हम आपको आगे जाकर बताते हैं। उससे पहले आपके सामने कुछ खबरें रखते हैं। यूएस समिट फॉर डेमोक्रेसी के इख्तिताम पर रॉयटर्स ने एक रिपोर्ट पब्लिश की है। इसमें बताया गया है यूएस इम्पोजेस स्वीपिंग ह्यूमन राइट्स सैंक्शंस ऑन चाइना, म्यांमार एंड नॉर्थ कोरिया। ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी करने पर अमेरिका ने चीन, म्यांमार और नॉर्थ कोरिया पर पाबंदियां लगाई हैं। रूस के हवाले से भी आगे चलकर बात करते हैं। पहले ये रिपोर्ट आपको बता दें कि अमेरिका ने चीन, म्यांमार, नॉर्थ कोरिया और बांग्लादेश पर पाबंदियां लगाई हैं। म्यांमार और नॉर्थ कोरिया में बर्तानिया और कनाडा ने भी अमेरिका का साथ दिया है। वाशिंगटन में चाइनीज एम्बेसी के स्पोक्स पर्सन लियू पेंग्यू ने कहा है कि अमेरिका चीन के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कर रहा है और ये इंटरनेशनल रिलेशंस के बेसिक नॉर्म्स की खिलाफ वर्जी है। अमेरिका का ये कदम चीन और अमेरिका के ताल्लुकात को बहुत हद तक नुकसान पहुंचाएगा, इसलिए वाशिंगटन को चाहिए कि दोबारा अपने फैसले पर गौर करे। बांग्लादेश ने अमेरिकी सफीर को तलब किया और एहतजाज रिकॉर्ड करवाया कि हमें बुलाए बगैर, हमें अपनी सफाई दिए बगैर आप अपना फैसला किस तरह से हम पर इम्पोज कर सकते हैं। इसके अलावा अमेरिका ने चीन की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनी सेंसटाइम को ब्लैकलिस्ट कर दिया है। अमेरिका का कहना है कि इस कंपनी ने एक फेशियल रिकॉग्निशन प्रोग्राम बनाया है जिसके जरिए ये उगर के मुसलमानों को, उगर की अकलियत को आसानी से रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। और इस कंपनी में जो अमेरिकियों की इन्वेस्टमेंट थी 1.5 बिलियन डॉलर्स की, अमेरिकी फौरी तौर पर इनके शेयर्स बेच देंगे। इसके बाद सीएनए की खबर है, वो कहते हैं कि द लार्जेस्ट मोस्ट इंपैक्टफुल वॉर द वर्ल्ड्स एवर सीन, कैन द यूनाइटेड स्टेट्स चाइना अवॉइड ताइवान फेस ऑफ। इतनी बड़ी और खतरनाक जंग छिड़ने वाली है जो दुनिया ने कभी देखी ही नहीं होगी। क्या अमेरिका और चीन ताइवान वाले मसले को अवॉइड कर सकते हैं? जब अमेरिकी सदर जो बाइडेन और चीनी सदर शी जिनपिंग की वर्चुअल मीटिंग हुई थी तो शी जिनपिंग ने अमेरिका से एक बात कही थी कि ताइवान हमारे लिए रेड लाइन है, उसे आप क्रॉस ना करें। और वो अमेरिकी जो ताइवान की आज़ादी का ख्वाब देखते हैं वो आग से खेल रहे हैं। अमेरिका ने चीन को यकीन दहानी कराई थी कि हम वन चाइना पॉलिसी पर बिलीव करते हैं और उसके फौरन ही बाद जो बाइडेन ने समिट फॉर डेमोक्रेसी बुलाकर और उसमें ताइवान को शिरकत की दावत देकर और चीन और रूस को शिरकत की दावत ना देकर रेड लाइन क्रॉस कर ली, उसके बाद अमेरिकी माहिरीन की रिपोर्ट्स आई कि किस तरह से चीन एक झटके में अमेरिका को तबाह कर सकता है, किस तरह से बगैर फौजें भेजे वो अमेरिका से जंग जीत सकता है। उसकी हाइपरसोनिक मिसाइल टेक्नोलॉजी के बारे में बताया गया, उसके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स वेपन्स के बारे में बताया गया, वो डिटेल हम आपको बता चुके हैं। यहाँ तक कि अमेरिकी नेटिजन्स ने कहा अपने सदर को कि जब चीन ने तुम्हें कहा है कि आग से मत खेलो तो तुम क्यों खेले। असल में अमेरिका ने अफगानिस्तान से अपनी फौजें वापस बुला ली हैं, लेकिन अब वो जिन ताकतों से पंगा ले रहा है वो कोई मजाक नहीं है। अगर बात सर्द जंग तक रहती है तब तो ठीक है, तब भी दुनिया को काफी नुकसान पहुंचेगा,
لیکن اگر جنگ شروع ہو جاتی ہے تو وہ تباہی ہوگی۔ امریکی جرنیلوں نے کہا کہ وہ امریکہ کے لیے قیامت کا دن ہوگا، لیکن امریکی صدر نے کہا کہ نہ ہم تائیوان والے معاملے سے پیچھے ہٹیں گے، نہ ہم یوکرائن والے معاملے سے پیچھے ہٹیں گے۔ چین کہتا ہے تائیوان اس کے لیے ریڈ لائن ہے، روس کہتا ہے یوکرائن اس کے لیے ریڈ لائن ہے۔ I don't accept anyone's red line۔ میں کسی کی ریڈ لائن کو نہیں مانتا۔ پھر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ روس بھی ہائپرسونک میزائل کے مرحلہ وار تجربے کر رہا ہے، اور زرکون نامی ہائپرسونک میزائل کا اس نے کامیاب تجربہ کیا اسی دن جس دن جو بائیڈن نے ڈیموکریسی سمٹ کا اعلان کیا۔ اس کے بعد مزید امریکی رپورٹس آنے لگی جو امریکیوں کو مزید پریشان کرتی رہیں۔ امریکی اسپیس فورس کے جنرل نے کہہ دیا کہ ہم روس اور چین کی ہائپرسونک میزائل کیپیبلٹیز کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم اتنے ایڈوانس نہیں ہیں۔ اسپیس فورس جنرل سیڈ US hypersonic missile capabilities are not as advanced as China's and Russia's۔ اس کے بعد نیٹو کے چیف نے روس اور یوکرائن کے بارڈر کا دورہ کیا، اور اس نے فوراً ہی یورپ اور امریکہ سے کہا کہ اپنی فوجوں کو تیار کر لو، روس یہاں پر حملہ کرنے والا ہے۔ بہت بھاری تعداد میں روس نے اپنی فوجیں اور اسلحہ بھیجا ہوا ہے، اور اگلے ہی دن بہت بڑی تعداد میں نیٹو کی فورسز بھی آ کر یوکرائن والی سائڈ پر کھڑی ہو گئیں۔ اب اس وقت نیٹو اور روس کی فوجیں آمنے سامنے کھڑی ہیں، اور نیٹو کے چیف نے روس کو دھمکی دی کہ اگر تم نے ایسی کوئی غلطی کی تو وہ تمہیں بڑی مہنگی پڑے گی۔ اس کے بعد امریکی انٹیلیجنس نے رپورٹ دی کہ روس یوکرائن پر حملہ کرنے والا ہے، اور اگلے ہی دن امریکی سیکرٹری اسٹیٹ اینٹنی بلنکن کی اور روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں دونوں بڑے غصے میں تھے، خاص طور پر روس کے وزیر خارجہ، اور انہوں نے باہر نکل کر کچھ بھی نہیں بتایا۔ اگلے دن جو بائیڈن نے بتایا کہ اس ملاقات میں کیا ہوا۔ امریکہ نے روس کو دھمکی دی کہ ہم آپ پر پابندیاں لگا دیں گے، اور روس نے کہا کہ اگر آپ نے ایسا کیا تو ہم ڈالرز بیچ دیں گے۔ روس کے پاس 600 ارب ڈالرز کے اثاثے پڑے ہوئے ہیں، اور اگر وہ انہیں فوراً بیچ دیتا ہے تو ڈالر تباہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد امریکی صدر جو بائیڈن اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے ویڈیو کال کی، اور امریکہ کی طرف سے وائٹ ہاؤس کی طرف سے جو پریس ریلیز آئی اس میں یہ بتایا گیا کہ امریکی صدر نے روسی صدر کو کہا ہے کہ دنیا کو اس وقت بہت سارے مسائل کا سامنا ہے، ہم آپ کے ساتھ وہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتے ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے بھی کہا کہ ہم بھی آپ کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں، اور دونوں صدور اس چیز پر راضی تھے کہ ہم مزید ملاقاتیں بھی کریں گے، ڈسکشنز بھی جاری رکھیں گے۔ لیکن اس ملاقات میں ایک بڑی بات یہ ہوئی کہ امریکی صدر نے روسی صدر سے کہا کہ اگر آپ نے یوکرائن پر حملہ کیا تو آپ کو امریکہ اور اس کے اتحادی اور یورپ کی طرف سے بہت بھاری معاشی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ ہماری فوج ہمارے ملک کے اندر ہے، بے شک وہ بارڈر کے قریب ہے، وہاں پر ایکسرسائزز ہو رہی ہیں، لیکن ہم اپنی ٹیریٹری کے اندر ہیں، ہم کسی اور ملک میں نہیں گئے۔ یہ بات آپ تب کر سکتے ہیں جب ہم یوکرائن پر حملہ کریں گے، لیکن ہم اپنے ملک کے اندر جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس میں آپ کا کوئی کام نہیں۔ اب امریکہ اس وقت پریشانی میں مبتلا ہے کہ روس نے 90,000 فوج یوکرائن کے بارڈر پر کیوں بھیجی ہے، اور جواب میں نیٹو نے بھی 75,000 فوج یوکرائن کے بارڈر پر بھیج دی ہے۔ لیکن جب بھارت 9 لاکھ فوجی بھیجتا ہے کشمیر میں، تب امریکہ کی آنکھیں بند ہوتی ہیں، اور اس چیز کو چین نے اجاگر کیا ہے کہ یہ ہے آپ کی ڈیموکریسی۔ جو آپ کے پسندیدہ ممالک ہیں ان کے لیے آپ کی آنکھیں بند ہوتی ہیں، جو آپ کے پسندیدہ نہیں ہیں ان پر آپ پابندیاں لگا دیتے ہیں۔ یہ ہے امریکہ کی جمہوریت۔ اس میٹنگ کے بعد آئے روز امریکہ کو رپورٹس مل رہی ہیں کہ روس یوکرائن پر حملہ کرنے والا ہے۔ فرانس 24 کی خبر ہے، کل بائیڈن نے روس کو وارننگ دی۔ بائیڈن وارنز پوٹن دیٹ رشیا ول پے ٹیریبل پرائز اف اٹ انویڈز یوکرائن۔ بائیڈن نے پوٹن کو وارننگ دی کہ اگر اس نے یوکرائن پر حملہ کیا تو اسے بہت بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی، اور ہم کیا کریں گے؟ ہم بھی آپ پر پابندیاں لگائیں گے، یورپ بھی آپ پر پابندیاں لگائے گا۔ اب یورپ کی اگر روس نے صرف گیس ہی بند کر دی تو یورپ سردی سے مر جائے گا۔ یورپ روس کو پسند تو نہیں کرتا، لیکن اس کے آگے مجبور ہے۔ تو کل تک امریکہ کی طرف سے پابندیوں کی دھمکی تھی۔ آج امریکہ کے سیکرٹری اسٹیٹ اینٹنی بلنکن نے کیا کہا؟ بلنکن وارنز US will respond to Russia aggression, take steps refrained from in the past. The whole international system is at stake, Blinken said, amid fears of a Russian invasion of Ukraine. بلنکن نے کہا کہ امریکہ رسپونڈ کرے گا
اگر روس نے ایگریشن دکھائی اور روس کو ماضی کی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے، یعنی یاد کرو کہ ہم نے تمہارے ساتھ کیا کیا تھا۔ پورا انٹرنیشنل سسٹم اس وقت خطرے میں ہے کہ کہیں روس یوکرائن پر حملہ نہ کر دے، اور امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے، CNN کی خبر ہے، more and more convergence with allies on cost to Russia if they invade Ukraine, says State Department official، کہ ہم اپنے اتحادیوں کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں کہ اگر روس نے یوکرائن پر حملہ کر لیا تو جواب میں ہم نے کیا کرنا ہے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔